वेलकम बैक नासरीन। और अब मुनीब हम बात करेंगे कुछ अपने देखने वालों से, सेहत के हवाले से बात करेंगे। और अगर सेहत की बात की जाए तो आजकल तो कोरोना वायरस जो है एक महलिक वबा है जो कि पूरी दुनिया में छाई हुई है। तो अगर हम आपको बताएं कि कोरोना वायरस से जो है इस वक्त 27 अफराद ज़िंदगी की बाजी जो है वो हार चुके हैं। नासरीन, ये बहुत ही महलिक वबा है कोरोना वायरस, एहतियात बहुत ज़रूरी है मुनीब। और नासरीन को ये बताते चलें कि सैनिटाइज़र्स का इस्तेमाल करें, मास्क ज़रूर पहनें और समाजी फासला जो है वो भी रखें। चूँकि हुकूमत की तरफ से तो लॉकडाउन में नरमी कर दी गई है, लेकिन ज़िंदगी जो है वो आपको अपनी प्यारी होनी चाहिए, अपने बच्चों की भी होनी चाहिए। और क्योंकि कोरोना की जो है वो तीसरी लहर आ रही है और बहुत ही ख़तरनाक ये लहर थी, जबकि जो है हुकूमत की जानिब से ये भी कहा गया है, एनसीओसी के इदारों ने ये भी कहा है कि हो सकता है कि अगर तीसरी लहर पे मुकम्मल तौर पर काबू ना पाया जा सका तो चौथी लहर जो है उसके आने का भी खदशा है। जी बिल्कुल, ईद उल अज़हा आ रही है और ईद उल अज़हा पे आपको मौजूद है, मालूम है कि एसओपीज़ की उस तरह से पाबंदियां नहीं हो सकेंगी, तो खदशा जाहिर किया जा रहा है कि हो सकता है कि ईद उल अज़हा के बाद अगर हमारी जानिब से, हम आवाम जो है, हम लोगों ने ही करना है जो कुछ करना है, अगर हम लोगों की जानिब से एहतियात ना की गई तो इसकी चौथी लहर भी आ सकती है और हमें मज़ीद नुकसान हो सकता है। ऑलरेडी हम बहुत ज़्यादा नुकसान से गुजर चुके हैं, तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि अब हम मज़ीद नुकसान से ना गुजरे। लेकिन मुनीब यहाँ पर फिगर्स की भी बिल्कुल, बात हाँ करते हैं। बिल्कुल, यहाँ पर ये बात भी है कि शुक्र है अल्लाह ताला का कि हमारे जो आवाम है उन्होंने बहुत ज़्यादा कंप्रोमाइज़ किया है, बहुत हुकूमत के अहकामात पे बहुत ज़्यादा उन्होंने जो है वो अमल दरामद किया है। वरना जो हालात हमारे हमसाया ममालिक के रहे हैं इंडिया के, वो तो आप सब ने देखे होंगे कि उस पर देख के अफसोस उस पर भी हुआ था कि अगर वो लोग भी अपनी हुकूमत के कहने के मुताबिक चलते तो डेफिनेटली वहाँ के हालात भी वैसे ना होते जैसा कि हम लोगों ने देखे हैं, आप सब ने भी देखे हैं। और मुनीब, आप कुछ अदाद-ओ-शुमार की बात कर रहे थे। जी, अदाद-ओ-शुमार भी हम कुछ अपने नाजरीन को बताते चले। जैसा कि आपने बताया कि आज 27 अफराद जाँ बहक हुए हैं और मैं अपने नाजरीन को बताऊं कि ये बहुत कम तादाद हो चुकी है। हालिया कुछ वक्त में, माजी करीब में, हम लोगों ने देखा कि ये सैकड़ों में थी और अब 27 तक पहुंच चुकी है और इंशाअल्लाह ये रफ्ता रफ्ता ज़ीरो तक आ जाएगी, सिफर तक आ जाएगी। अमवात की कुल तादाद की अगर बात करें तो 21,940 अफराद पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना वायरस से इंतकाल कर चुके हैं। और जो पाकिस्तान में तस्दीक शुदा केसेस की तादाद है, जितने भी जब से कोविड आया है और अब तक जितने भी पॉजिटिव केसेस आए हैं इरम, वो तादाद 9,47,218 हो चुकी है। हाँ बिल्कुल मुनीब, और इसी तरह से जो नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर है उन्होंने जो ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार जो है वो जारी की हैं। उन्होंने कहा है कि 24 घंटों के अंदर जो है वो 1,282 नए केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। और इसी तरह से अगर हम बात करें तो जो पंजाब में रिपोर्ट हुए हैं केसेस, उनकी तादाद जो है वो 3,44,000 है, जबकि जो सिंध में हैं वो 3,31,000 हैं। और इसी तरह से खैबर पख्तूनख्वा में 1,36,000 केसेस जो हैं वो सामने आ चुके हैं। और अगर बलूचिस्तान की बात की जाए तो बलूचिस्तान में जो है वो 26,000 केसेस रिपोर्ट हुए हैं और गिलगित बल्तिस्तान में 5,000 केसेस की तादाद है, जबकि इस्लामाबाद में 82,000 केसेस जो है ना वो अब तक रिपोर्ट हुए हैं। और इसी तरह से आज़ाद कश्मीर की बात की जाए तो आज़ाद कश्मीर में 19,000 से ज़ायद केसेस जो हैं वो अभी तक रिपोर्ट हो चुके हैं। बिल्कुल, इरम ने बड़ा तफसीली तौर पर सूबाई लेवल पे आप लोगों को बता दिया है कि सूबों में इस वक्त केसेस की क्या तादाद चल रही है। इरम, जब हम कोविड की बात करते हैं तो एक और चीज़ जो हमारे जहन में आती है और जो आजकल सबसे अहम चीज़ है, वैक्सीनेशन का सिलसिला शुरू हो चुका है और पूरे पाकिस्तान में लोगों को वैक्सीन लग रही है। पहले एज फैक्टर्स के हिसाब से लग रही थी, 50 साल से ऊपर, 40 साल से ऊपर, 30 साल से ऊपर, अब 18 साल से ज़्यादा उम्र के जितने भी अफराद हैं उनको वैक्सीन लगवाई जा रही है। इरम, एक बहुत बड़ा इशू आ रहा है क्योंकि हमारे जो लोग हैं, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं ख़ास तौर पे, वो आम तौर पर जो सोशल मीडिया पे कुछ ऐसी चीज़ें, अफवाहें उड़ती हैं, उनमें खो जाते हैं, उन अफवाहों को हकीकत तस्लीम कर लेते हैं। बड़ी ही अजीबो गरीब किस्म की अफवाहें हैं, जो कोविड वैक्सीन लगवाएगा वो 2 साल से ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह सकता। और ये तो मुनीब मेरे ख्याल में न्यूज़पेपर में भी बाकायदा इसको मैंने पढ़ा है, इस पे खबर थी न्यूज़पेपर पे भी कि जो वैक्सीन लगवाएगा वो 2 साल के बाद उसका इंतकाल हो जाएगा। कुछ होते हैं इस तरह से, कुछ अखबार भी होते हैं और कुछ लोग भी होते हैं जिस तरह के काम करते हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। और पूरी दुनिया ये वैक्सीन लगवा रही है, पूरी दुनिया के, जी बिल्कुल, पूरी दुनिया के जितने भी वैक्सीनेशन सेंटर्स हैं, जहाँ पर भी वैक्सीन तैयार हुई है,
وہاں پر اس بات کا خاص طور پر خیال رکھا گیا ہے کہ اس کا کوئی بھی نیگیٹو امپیکٹ نہیں پڑے گا. اس وقت آپ کو براہ راست لاہور لیے چلتے ہیں جہاں پہ انضمام الحق میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. اور مزید ہم ایک دفعہ پھر سے آتے ہیں صحت کے کووڈ کے ہم بات کر رہے تھے اپنے ناظرین کے ساتھ ویکسین کے حوالے سے کہ ویکسینیشن جو ہے وہ کروانی چاہیے, ضرور کروانی چاہیے, کیونکہ حکومت کی طرف سے جب آپ کو یہ ایک فیسلٹی جو ہے فراہم کی جا رہی ہے تو اس سے بھرپور فائدہ بھی اٹھانا چاہیے. لیکن منیب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہم ڈسکس کریں گے کہ جو لاہور کی صورتحال ہے اس وقت وہ جو ہے کہ لاہور میں میرے خیال میں 23 کے قریب ویکسینیشن سینٹرز جو تھے وہ بنائے گئے تھے اور اس وقت جو ہے ویکسین شارٹ ہو چکی ہے تو باقی سارے سینٹرز آلموسٹ بند ہیں. تو 4 سینٹرز جو ہیں وہ کھلے ہیں جہاں پر لاہور کے جو ناظرین ہیں وہ وہاں پر جا کر ویکسینیشن کروا سکتے ہیں. کچھ اطلاعات ملی ہیں. علم ہمارے وہاں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہم بات کو مکمل طور پر پڑھتے نہیں ہیں, سنتے نہیں ہیں, تحقیق نہیں کرتے اور ایسے ہی اس کو مزید آگے پھیلا دیتے ہیں. لیکن ہمیں جو اطلاعات ملی ہیں اس کے مطابق کل یعنی اتوار کو جو ویکسین شارٹ ہوئی ہے وہ پہنچ جائے گی اور تمام جتنے بھی لاہور میں یا پنجاب میں یا پورے پاکستان میں جتنے بھی ویکسینیشن سینٹرز ہیں ان میں مکمل طور پر ویکسین پہنچ جائے گی اور آپ تمام لوگوں کو ویکسین لگوانی ہی پڑے گی. کیونکہ اگر آپ لوگوں نے ویکسین نہ لگوائی, کیونکہ حکومت پہلے ہماری حکومت کوشش کرتی ہے کہ پیار سے محبت سے بات کو سمجھا دیا جائے عوام کو جو اس کے بھلے کے لیے ہے, جو اس کے فائدے کے لیے ہے. جیسے علم ہمارے والدین کرتے ہیں کہ ہمیں پہلے بات کو پیار سے سمجھاتے ہیں, محبت سے سمجھاتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کیونکہ وہ ہمارا بھلا چاہ رہے ہوتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ یہ مان جائے بات کو. جب نہیں مانتے تو انہیں مجبوراً سختی کرنا پڑتی ہے تاکہ ہمارا بھلا ہو سکے. تو حکومت کو بھی پھر مجبوراً سختی کرنا پڑتی ہے. جب سختی ہوتی ہے, جب لاک ڈاؤنس ہوتے ہیں اور اس طرح کہا جا رہا ہے ویکسین نہ لگوانے والوں کے پاسپورٹس ضبط کر لیے جائیں گے اور بیرون ملک سفر نہیں کر سکتے. سم کارڈز جو ہیں وہ بند کر دیے جائیں گے. سندھ میں یہ اعلان ہو چکا ہے کہ سم کارڈز بھی جو ہے وہ بند کر دیے جائیں گے جو لوگ ویکسین نہیں لگوائیں گے. تو آپ لوگوں کو بالکل بھی اس سے ڈرنا نہیں ہے. ایک نعرہ نکلا تھا کہ کورونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے. تو اب تک بہت اچھے سے ہمارے پاکستان کے لوگ کورونا وائرس سے لڑتے آ رہے ہیں. پوری دنیا علم اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ پاکستان نے جس طرح سے اس وبا کا مقابلہ کیا ہے, اگر پڑوسی ممالک کو دیکھا جائے تو پڑوسی ممالک بری طرح اثرات مسلط ہوئے ہیں پڑوسی ممالک پر, لیکن پاکستان نے بہت ہی بہترین طریقے سے بہترین اسٹریٹجی سے اس وبا کا مقابلہ کیا ہے. تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے, تھوڑا سا مشکل وقت رہ گیا ہے. اس مشکل وقت میں ہمیں پھر سے ایک ہونا ہے, اس پرچم کے سائے تلے ہمیں پھر سے ایک ہونا ہے, ہمیں یکجا ہونا ہے اور ہمیں اس وبا کا مقابلہ کرنا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور چونکہ یہ کورونا کی جو ہے وہ تیسری لہر تھی اور اللہ کا شکر ہے کہ تیسری لہر جو ہے وہ ختم ہونے پہ ہے. اور جبکہ حکومت کی طرف سے بھی یہ کہہ دیا گیا ہے کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کر دی گئی. جہاں پہ کاروبار جو تھے وہ مارکیٹ جو تھی وہ ہفتے میں 2 دن بند ہوتی تھی اور اب جو ہے نرمی کر دی گئی ہے. اب وہ 2 دن کی بجائے 1 دن انہوں نے بند کر دیے. اتوار کے روز مارکیٹس جو ہے وہ بند رہیں گی. لیکن بات پھر وہی ہے منیب کے ناظرین کو جو چاہیے دیکھیں جو عوام ہے سب کچھ اسی کے ہاتھوں میں ہے. احتیاط آپ نے خود کرنی ہے, احتیاطی تدابیر کو آپ نے خود اپنانا ہے. کیونکہ عید الاضحیٰ بھی آ رہی ہے اور حکومت کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اگر عوام نے احتیاط نہ کیا تو ہو سکتا ہے کہ کورونا کی جو چوتھی لہر ہے وہ بھی آ جائے. تو ناظرین اب تیسری لہر اتنی خطرناک تھی, پہلی تھی, دوسری خطرناک تھی, تیسری اتنی خطرناک رہی ہے. تو خدا نہ کرے کہ چوتھی لہر پاکستان میں آئے یا پوری دنیا میں آئے. خدا ہمیں اس مرض سے, اس مزید جو امراض ہے اس سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین سمامین. علم آگے بھی بڑھتے ہیں ہم لوگ اور ہمارے پاس وقت بھی تھوڑا سا شارٹ ہوا جا رہا ہے. اچھا, ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز, ایک بڑی انٹرسٹنگ نیوز ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں اپنے ناظرین سے, کیونکہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ٹیکنالوجی بہت تیزی سے ترقی کر رہی ہے اور اس وقت دنیا جو ہے وہ ٹیکنالوجی کے اعتبار سے بہت آگے جا چکی ہے. یقین جانیے کہ ہمیں معلوم بھی نہیں ہے کہ ناسا ہو گیا یا جتنی بھی دیگر ٹیکنالوجی کے ادارے ہیں وہ ٹیکنالوجی کے حوالے سے کتنا آگے جا چکے ہیں. اسی حوالے سے ٹیکنالوجی کی ایک بہت بڑی دریافت ہوئی ہے, بہت بڑی ایجاد ہوئی ہے, جس کے بارے میں ہم آپ کو بتائیں گے. میں آپ کو بتاؤں, آپ نے بھی سنا کہ ماہرین نے ایک ایسا کیلکولیٹر ایجاد کر لیا ہے. پہلے تو کیلکولیٹر ہوتے تھے جن سے ہم فائدہ لیتے تھے, ظاہر ہے, اور ہمیں ہمارے پیپرز میں وہ لے کے نہیں دیے جانا چاہتے تھے اور ہم پھر اس کو چھپا کر لے کے جاتے تھے. ایک وہ کیلکولیٹر ہوتا تھا. لیکن آج ہم جس کیلکولیٹر کی بات کر رہے ہیں وہ بڑا ہی ڈفرینٹ ہے, بڑا ہی مختلف ہے, بڑا ہی
حیران کن ہے. اس کیلکولیٹر سے ہونا کیا ہے کہ کئی سال پہلے ہی دل کے دوروں اور دوسری بیماریوں سے وہ کیلکولیٹر ہمیں آگاہ کر دے گا. کتنی ہی بڑی ایجاد ہے, کتنی ہی بڑی دریافت ہے کہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کو کتنے سال بعد دل کا دورہ ہونے والا ہے, یا کتنے سال بعد آپ کو یہ بیماری ہونے والی ہے. ایک ایسا کیلکولیٹر ایجاد کیا گیا. بالکل منی, یہاں پہ یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو ماہرین کا کیا کردہ اسکوپ رسک کیلکولیٹر ہے, ڈاکٹرس کو پہلے سے ہی آگاہ کر دے گا کہ مریض کو 10 سالوں کے دوران کب دل کا دورہ پڑ سکتا ہے. 10 سال بہت بڑا وقت ہوتا ہے. بالکل. اور اسی طرح سے یہ جو کیلکولیٹر ہے یہ ایک شخص کی عمر اور اس کے کولیسٹرول لیول, جنس اور بلڈ پریشر, جبکہ تمباکو نوشی کی عادت سے متعلق معلومات لے کر اور اس سے متعلقہ بیماریوں کو بھی پیش گوئی کرتا ہے. کیونکہ دل کے ساتھ جو ہے ڈیفینیٹلی آپ کا جب بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے یا تمباکو نوشی کرتے ہیں تو اس کا دل پہ بھی افیکٹ پڑتا ہے. تو اس بھی کیلکولیٹر اسی لیے ایجاد کیا گیا ہے جی کہ جو 10 سال تک جو بیماریاں ہیں اس کے بارے میں آپ کو پیش گوئی کرے گا کہ آیا کہ آپ کو ہارٹ اٹیک کب ہوگا یا دل کی بیماریاں جو ہیں وہ کب ہوئی تھی آپ کو. بالکل ایسا ہے. ویسے اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو کچھ لوگ ڈر بھی رہے ہوں گے کہ یار ایسے سیاپا آ گیا, تب ہی آتا تھا تو ٹھیک تھا, اب وہ پہلے سے ہی ڈر رہے گا کہ ہمیں اتنے عرصے میں بیماری آنے والی ہے. ہر چیز کے بہت سارے پہلو ہوتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ ماہرین نے اسکاؤٹوں کو طب کی دنیا میں ایک اہم پیش رفت بھی قرار دیا, اور یقیناً یہ ایک بہت اہم پیش رفت ہے جس سے لوگوں کو ممکنہ طور پر مہلک دل کا دورہ پڑنے سے بچانے میں مدد مل سکتی ہے. میری بات کا یہ 7واں باب ہے جو میں نے ابھی کی تھی کہ آپ کو جب پتہ ہوگا کہ آپ کو 10 سال بعد دل کا دورہ پڑنے والا ہے, آپ کے ڈاکٹر کو پتہ ہوگا, تو آپ کا ڈاکٹر آپ کو ڈائٹ ایسی دے گا, آپ کی میڈیکیشن ایسی کرے گا کہ آپ اس دل کے دورے سے بچ سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی جس طرح سے پہلے بات کی ہے کہ چونکہ وہ تمباکو نوشی کرنا یا پھر اسٹریس ہوتا ہے, آپ کو کوئی ٹینشن ہوتی ہے آپ کو, تو ڈیفینیٹلی اس کا ہارٹ سے بہت زیادہ جو ہے وہ ایک تعلق ہوتا ہے, ایک لنک ہوتا ہے اس کا. تو اس سے بھی ڈیفینیٹلی یہ پھر ایک بہت اچھی بات ہے کہ آپ کو جب آپ کو پہلے سے ہی پتہ چل جائے گا تو آپ ان چیزوں سے احتیاط کریں گے, آپ تمباکو نوشی نہیں کریں گے. وہ تو ویسے بھی صحت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے, دل کے ساتھ ساتھ آپ کے پھیپھڑوں پہ بھی میرے خیال میں اثر انداز ہوتی ہے بہت زیادہ. تو اس سے تو ڈیفینیٹلی انسان کو بچنا ہی چاہیے. بالکل. اور یہ ایک بہت بڑی ایجاد ہے جو ہم نے آپ لوگوں سے شیئر کی, اور اب جو ہمارا سیگمنٹ ہونے جا رہا ہے علم وہ بہت مزے کا ہونے جا رہا ہے. ہمارے ناظرین کو تیار ہو جانا چاہیے. جو لوگ ستاروں پر یقین رکھتے ہیں, یقیناً یقین رکھنا بھی چاہیے, کہیں نہ کہیں ہماری زندگیوں سے ان کا بہت گہرا تعلق ہوتا ہے. ستاروں کا حال آپ کا ہم آج آپ کو بتائیں گے کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزرے گا. تو سب سے پہلے آتے ہیں برج حمل پہ. 21 مارچ سے 20 اپریل تک جو لوگ پیدا ہوئے, جلدی جلدی اپنی ڈیٹ آف برتھ سوچے کہ کون کون ہے ہمیں دیکھنے والوں میں سے جو 21 مارچ سے 20 اپریل کے درمیان میں پیدا ہوا ہے. ان کا دن آج کا کیسا گزرنے جا رہا ہے, علم بتائیے. اچھا جی, ان کا دن جو ہے وہ اچھا اور خوبصورت دن ہوگا, اور آپ کو بڑی ہی پریشانی کا جو آپ کے بہت بڑی پریشانی ہے آپ کے لیے, انشاءاللہ اس کا کوئی نہ کوئی حل جو ہے وہ آپ کو مل ہی جائے گا. اور آج جو ہے وہ آپ کو کسی جانب سے بہت اہم آفر آنے کی امید ہے. ارے آفر آنے کی امید ہے, بہت اہم حصہ ہونا چاہیے تو بہرحال جی ایک بہت اہم آفر آ سکتی ہے, اور بہت اچھا دن گزرنے جا رہا ہے برج حمل کے لوگوں کا. آگے بڑھتے ہیں جی برج ثور. 21 اپریل سے 20 مئی تک کے جو لوگ جو پیدا ہوئے ہیں 21 اپریل سے 20 مئی کے دوران, ان کا یہ برج ہے, اور ان کے برج میں کہا جا رہا ہے کہ القادر اللہ لکھ کر اپنے پاس رکھیں. ہر طرح کی پریشانی اور دشمنیوں سے نہ صرف محفوظ رہیں گے, کوئی اور بھی چیز آپ پر کسی طرح بھی اثر انداز نہیں ہو سکے گی. دوبارہ نوٹ کر لیں جو اس برج کے لوگ ہیں, القادر اللہ اپنے پاس ایک پرچی پر لکھ کر رکھ لیں اور آپ کسی بھی قسم کی پریشانی سے بچ سکتے ہیں. اگلا برج ہے ہمارے پاس برج جوزا, جو کہ 21 مئی سے 20 جون تک کے لوگوں کے لیے ہے. جو لوگ 21 مئی سے 20 جون تک پیدا ہوئے ہیں ان کا یہ برج ہے, ان کا یہ ستارہ ہے, اور ان کو ہم بتائیں گے کہ ان کا آج کا دن کیسا گزرنا ہے, انہوں نے آگے کیا کرنا ہے. جی بالکل, ان کا تو یہ ہے کہ اچھے بھلے چل رہے تھے, اب دوبارہ پھر سے ذہن خراب ہو رہا ہے ان کا, اور اس کی حفاظت. آپ کا ستارہ کہہ رہا ہے کہ آپ اچھے خاصے جا رہے تھے, اور ایک دم سے ٹریک سے کیوں اترے, آپ کا کیوں ذہن خراب ہو. آپ اس کی حفاظت کریں, اور زبان پر جو ہے ورد الہی جو ہے وہ جاری رہے گا تو خرابی نہیں ہوگی. اللہ کا ویٹ کرتے رہیں, منیب
यहाँ पर सिर्फ किसी सितारे के लिए नहीं बल्कि आप अल्लाह का बुत जो है वो 24 घंटे अपनी जुबान पे रख सकते हैं। तो जरूरी नहीं कि ये सितारा बताया गया है इसी जिंदगी में अमल करना है। कोई भी सितारा है, कोई भी शख्स है, वो विर्द इलाही जो है वो हर वक्त अपनी जुबान पे जारी रख सकता है। बिल्कुल जी, विर्द इलाही जो है हमेशा से अपनी ज़बानों पर जारी रखना चाहिए और अल्लाह के नाम में बहुत बरकत है, बहुत ज़्यादा मोहब्बत से। आप जितनी मोहब्बत से अल्लाह का नाम लेंगे उतनी मोहब्बत से वो आपको नवाजता जाएगा। अगले बुर्ज की तरफ बढ़ते हैं, बुर्ज सरतान। आई थिंक ये कैंसर जो है, और 21 जून से 20 जुलाई के दरमियान जो लोग पैदा हुए हैं, 21 जून से 20 जुलाई के दरमियान जो लोग पैदा हुए हैं, मैं तारीख इस दफ़ा एक दफ़ा दोहरा देता हूँ ताकि आप लोगों को पता चल जाए। 21 जून से 20 जुलाई तक जो लोग पैदा हुए हैं उनका एक सितारा है, और उनके सितारे में कहा गया है कि बार बार दूसरों से मशवरा मत लें, इस तरह मज़ीद टेंशन में आ जाएंगे। अल्लाह पाक पर भरोसा करके जायज़ काम ईमानदारी से करते रहें, उसका फल बहुत जल्द मिलने वाला है। तो सरतान के जो लोग हैं वो लोग इस बात को नोट कर लें कि आप लोगों को दूसरों के मशवरों की ज़रूरत नहीं है, आप अपने ही मशवरों की एक दुकान खोल कर उसके खरीदार बन जाएंगे। तो आगे बढ़ते हैं जी, बुर्ज असद। अच्छा, 21 जुलाई से 21 अगस्त के जो लोग हैं, 21 जुलाई से 21 अगस्त के दरमियान जो लोग पैदा हुए उनका सितारा है बुर्ज असद, और उनका सितारा क्या कह रहा है, इरम बताइए। अच्छा जी, उनका सितारा ये कह रहा है कि अच्छा दिन है, काफी दिनों से जो मसला तंग कर रहा था अब उससे निकलने का सिलसिला भी बन सकता है, और आज आपको मुस्तकबिल के हवाले से कोई बड़ी अच्छी खबर मिल जाने की उम्मीद है। बिल्कुल जी, बहुत अच्छा उनका भी आज का सितारा है। मुस्तकबिल करीब के हवाले से बहुत ही कोई अच्छी खबर मिलने वाली है, तो तैयार हो जाए उस अच्छी खबर के लिए, सदका दें और उस अच्छी खबर का, उस खुशखबरी का इंतज़ार करें। वो जुमला है जी, 22 अगस्त से 22 सितंबर तक, 22 अगस्त से 22 सितंबर तक का ये सितारा है जो लोग इस दौरान पैदा हुए। इसमें कहा गया है कि आज अपनों की जानिब से कोई नई बात टेंशन दे सकती है, आपको खुद को उन बातों के लिए तैयार रखना होगा। वैसे आपको काफ़ी हद तक इसका अंदाज़ा भी है, तो सितारे ने आपको ये भी बता दिया है कि तुम पता है कीड़ी गन हो रही है, और आपको उस बात का अंदाज़ा भी है, तो आपको इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको खुद से ख्याल रखना है, अपने आप को मेंटली तौर पर रेडी रखना है और उस बात का या उस वाक़े का मुकाबला करना है। आगे बढ़ते हैं जो बुर्ज मीज़ान है, 23 सितंबर से 22 अक्टूबर तक जो लोग पैदा हुए हैं उनका ये सितारा है। उनका सितारा क्या कहता है जी, उनका सितारा ये कहता है कि जो लोग किसी तरफ से पैसों की उम्मीद लगाए बैठे हैं उनका सिलसिला बन जाने की उम्मीद तो है, अलबत्ता हालांकि अमूर में कुछ शरारतें हो सकती हैं, बड़ा होशियार रहना होगा आपको। ये इनका थोड़ा सा खतरनाक मतलब एक दफ़ा एक खुशखबरी भी है इनके सितारे में कि जो लोग किसी की तरफ से पैसों की उम्मीद लगा के बैठे हैं तो वो आज अपने बैंक अकाउंट्स खोल के बैठ जाए, आज अपने बैंक अकाउंट्स रिफ्रेश कर लें, हो सकता है वो आपको पैसे भेज भी दें, लेकिन ख्याल में रखें थोड़ा सा वो जरूरत है। और 23 अक्टूबर से 22 नवंबर तक जो लोग पैदा हुए हैं, मेरा ख्याल है कि हमारी को होस्ट भी कोई इसी दौरान कुछ सुनने में आया था मेरे, क्या ऐसे ही? बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। और ये इरम का भी सितारा है। हाँ जी, और ये सितारे के लोगों के लिए भी एक अच्छी खबर ये है कि गुमशुदा शख्स का भी पता चल जाएगा और गुमशुदा अशिया का भी पता चल जाएगा। जो सफ़र पर जाने के ख्वाहिशमंद अफराद अब तैयारी कर लें, इंशाल्लाह उनको किसी भी वक्त अच्छी खबर मिल सकती है। क्या बात है। और मुझे तो मिलने वाली है क्योंकि मैं घर जाऊंगी। वो तो आप ईद पर ही जाएंगी। मुझे सबसे पहले ये बताओ कौन सा शख्स आपका गुम हुआ हुआ है? नहीं पर ये तो नहीं बताया जा सकता। अच्छा, कोई चीज़ बता दें कि वो हुई है, वो आपका सितारा है, इतना तो मेरा हक बनता है ना। अब वो तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो गुमशुदा हैं, चलो देखते हैं क्या बनता है। अच्छा नाज़रीन, यहाँ पर हम एक कॉल लेंगे, हमारे साथ एक लाइव कॉलर मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि वो क्या कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी, कहाँ से बात कर रहे हैं और कौन बात कर रहे हैं? जी मैं इंतकामा से बात कर रहा हूँ, शौकत इमरान। अच्छा जी, क्या कहेंगे आप आज के प्रोग्राम में? और जी प्रोग्राम में ये बताना चाहता हूँ कि मैं जी तकरीबन 5-6 साल तो चले जा रहे हैं, यानी कर्जा भी है, नाकामी भी है, सब कुछ है, गर्दिश है। मैं पूछना चाहता हूँ कि मेरी गर्दिश कब तक खत्म हो सकती है? हाजिर बात है।
جی جی ہمارے ساتھ گجرا والا سے کالر موجود تھے اور کہہ رہے تھے کہ رکاوٹ ہے، اس کے لیے حضور کسی علماء دین سے یا مفتیان دین سے ضرور رابطہ کیجیے گا. ہم جو بتا سکتے ہیں وہ یہی بتا سکتے ہیں، جیسے ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کا ورد شروع کر دینا چاہیے، درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آغاز کرنا چاہیے، ورد کا آغاز کر دینا چاہیے. اور میرا ایمان ہے کہ صرف اللہ کے ورد سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے سے ہی بہت ساری ہماری ہم سب کا یہ ایمان ہے، بڑا پختہ ایمان ہے، ہونا بھی چاہیے کہ ورد الہی سے جو ہے پھر بہت سارے مسائل جو ہوتے ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. تو اپنے واپس آتے ہیں جی اپنے ستاروں کے سیکشن کی طرف. پھر ہم نے تو ہمیں نہیں بتایا، ان کی مرضی ہے. گڈ کالز کی طرف بڑھتے ہیں. 23 نومبر سے 20 دسمبر تک ہے. راستے کی رکاوٹیں بحکم اللہ خود بخود دور ہوتی جا رہی ہیں. اس وقت تو صرف اپنے لیے روزگار میں جو محنت کر سکتے ہیں، دنوں میں صورتحال ہی بدل جائے گی. آپ کے لیے بہت اچھی گڈ کالز کے لیے خبر آئی ہے. اس کے بعد بہت جلدی ہے 21 دسمبر سے 19 جنوری تک. بالکل. اور یہ لوگ جو ہے اپنے سر پر کسی بلا وجہ کی بات کو سوار مت کریں. آپ کی ٹینشن فل نہیں ہے، بلا وجہ کا شور بچا رہے ہیں آپ لوگ. ان دنوں آپ کو بڑا مالی فائدہ ملنے کا بھی امکان ہے، اس لیے شور شرابہ بالکل مت کریں اور کوئی بھی ٹینشن مت لیں. آپ کا ستارہ اچھی خبر سنا رہا ہے. بالکل جی بہت اچھی خبر سنائی ہے. اس کے بعد گفتگو ہے 20 جنوری سے 18 فروری تک. کہا گیا ہے کہ اللہ پاک سے اچھے کی امید رکھی. پہلے بھی جب آپ کسی مشکل میں آئے اس نے حیران کن انداز سے آپ کو اس سے نکالا، اور اب بھی انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. اور آخر میں جی گڈ ہوپ ہے جو کہ میرا ستارہ ہے، اور 19 فروری سے 20 مارچ تک کے لوگوں کا یہ ستارہ ہے. اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ آپ کی لاپرواہی ہی کسی دن آپ کے لیے مشکل پیدا کر سکتی ہے. اور خاص طور پر اپنے گھر کے معاملے میں روزگار کے حوالے سے نظر انداز مت کریں کسی بھی بات کو. اور دیکھیے منیر، یہ بھی کہا گیا ہے کہ چوکنا رہیں آپ. اور آپ تو ڈیفینیٹلی بہت ہی لاپرواہی کرتے ہیں، ہر معاملے میں لاپرواہی کرتے ہیں. سوچے گا ضرور کہ آپ کہاں کہاں لاپرواہی میں مشہور لاپرواہ انسان ہوں. بہرحال پھر ہم یہاں پہ وقت بچ آتا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا. بریک سے واپس آئیں گے اور اپنے باقی سیگمنٹس کو آگے لے کر چلیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.